11वें पारे का खुलासा आपकी बारगाह में अर्ज़ करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि यातज़िरून इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम कुल ला तअतज़िरू लन नुअमिन लकुम क़द नब्बअना अल्लाहु मिन अख़बारिकुम। तो अल्लाह ताला ने यहाँ जिस गैब की खबर की बात की वो कौन सी गैब की खबर है? इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हज करके वापस जा रहे हैं ना। तो ग़ज़वा तबूक का मौका था कि जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ सहाबा किराम तशरीफ़ ले गए थे तो कुछ लोग थे जो रह गए थे। उनमें अक्सर मुनाफिकीन थे कि नहीं जी हम इनके साथ चले गए कि तो मारे मोरे ना जाए, हम नहीं जाते। लेकिन 3 ऐसे सहाबा किराम थे कि जो अपनी किसी मजबूरी के बाइस न जा सके। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ऐ मेरे महबूब, तू अब वापस जा रहा है तो तुझे मुनाफिक मिलेंगे और तरह तरह की बातें करेंगे। वो मुनाफिक झूठे हैं मेरे महबूब, वो जानबूझ के तेरे साथ नहीं आए। 3 सहाबा थे। हज़रत काब बिन मालिक ने कहा या रसूल अल्लाह, गलती हो गई है, तो मुझे माफ़ कर दें, आपके साथ नहीं जा सके। 50 दिन तक हुजूर ने बात नहीं की। हुजूर ने चेहरा अनवर फेर लिया, नाराज़ हो गए। नाराज़ हुए तो अब हज़रत काब बिन मालिक सुबह हुजूर के पास, शाम हुजूर के पास, फिर सुबह हुजूर के पास, फिर शाम हुजूर के पास कि हुजूर राज़ी हो जाएं, हुजूर राज़ी हो जाएं। और जो ही हुजूर के सामने होते हुजूर चेहरा उधर फेर लेते, वहाँ से सामने आते हुजूर चेहरा इधर फेर लेते। हालत कुछ ऐसी हो गई कि मैं वेखा मेरा यार ना वेखे। आए मैं वेखा मेरा यार ना वेखे ते जे मैं ना वेखा ते ओ वेखे। ऐडे लेख किथू मेंढे ने कि मेरे वेखन विच ओ वेखे। गुलाम फरीदा बूहे यार दे मरिए पावे वेखे या ना वेखे। तो उन्होंने कहा जी हुजूर की बारगाह में जाना तो छोड़ नहीं सकते, यार पावे वेखे या ना वेखे। आन बसो मोरे नैनन में मैं अखियां बंद कर लूं, ना मैं देखूं गैर को न तोहे देखण दूं। आज 14 सदियों बाद हम जो है वो अगर कहीं ख्वाब में हुजूर की ज़ियारत हो जाए तो मियाँ मोहम्मद बख्श फरमाते हैं सुफने दे विच मैनू माही मिलिया ते मैं गल विच पा लियां बावां। सुफने दे विच माही मिलिया ते मैं गल विच पा लियां बावां। डर दी मारी अख न खोला किते फेर विछड़ न जावां। हुजूर नाराज़ है। 50 दिन के बाद हुजूर ने फरमाया कि यार को बड़ा तड़पा लिया है। कभी यार इधर से आता था, कभी यार इधर से आता था। अर्श के फरिश्ते भी नाश करते थे, वाह वाह क्या किस्मत पाई है, हुजूर के पास ही तो गिर्द घूमता रहता है ना। पतंगे की तरह, परवाने की तरह अपने महबूब पर कुर्बान हुआ जाता है। 50 दिन का वो सिला मिला कि सुबह क़यामत तक रब ने कुरान का हिस्सा बना दिया। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, हम लोग अपनी बात कर रहे हैं कि इस आयत से कम इतना हमें सीखने को मिला कि बंदा वही अल्लाह की बारगाह में, हुजूर की बारगाह में कबूल होता है जो गुनाहों के बाद माफ़ी भी मांग लेता है। और अगर वो नादिम हो जाए, परेशान हो जाए, पशेमान हो जाए, तौबा बजा लाए, तो हुजूर ने क्या फरमाया, कुल्लु बनी आदम खताऊन व खैरुल खताऊन तव्वाबून। सारे ही बनी आदम खताकार हैं, लेकिन बड़े ही अच्छे हैं वो खताकार जो तौबा कर लेते हैं। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने 2 तबकों का जिक्र किया। एक तो वो जो ज़कात देते हैं और दूसरा वो जो ज़कात नहीं देते हैं। कुछ वो हैं जो ज़कात देते हैं, तो मैं कुछ वो हैं जो मुनाफिकीन हैं, ज़कात नहीं देते मेरे महबूब। और इस ज़कात को वो टैक्स कहते हैं, वो इस ज़कात को तावान कहते हैं। जैसे जगह टैक्स नहीं वसूल किया जाता है, भावें ची करो या पी करो, हथे दे के जाओ, थोड़ी जेब में कुछ है भी या नहीं है, आपने दे के जाना है। कहा इसको तावान समझते हैं। महबूब इनको फरमा दे ये तावान नहीं, ये रब का हुक्म है। और जब अल्लाह का हुक्म आ जाए तो उस वक़्त तुम्हें हुक्म अदा करने से नेकियां मिलती हैं। अपने दिल पे बोझ महसूस मत करो ज़कात देते हुए, ये फ़र्ज़ है। फरमाया जब ज़कात फ़र्ज़ हो जाए तो उसे अदा करना खुश दिली से होना चाहिए। जो बंदा तंग होकर घुटन के साथ ज़कात देना की करिए जी फ़र्ज़ अल्लाह कर देता है, तो मैं ऐसे ज़कात का फ़ायदा कोई नहीं। ज़कात यह है कि खुल के दे बंदा, कि जिस मालिक ने पैसा इतना दिया है कि ज़कात बनी है, उसकी मेहरबानी है। वरना ऐसे भी तो हैं जिन पर कभी ज़कात फ़र्ज़ कोई नहीं हुई। वो कहते हैं जनाब, कल जैसे मैंने बात की थी कि कामयाबी कैसे मिले। लोग कहते हैं कामयाबी पैसे, कामयाबी पैसे, पैसे पैसे, जहाँ पैसा वहाँ कामयाबी, जहाँ कामयाबी वहाँ पैसा। ऐसा नहीं, कामयाबी अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा में है। कामयाबी दीन पर अमल करने में है। कामयाबी अल्लाह रसूल वाले काम करने में है। हमें किस शैतान ने बता दिया कि कामयाबी माल में है।
مال کا حلال ہونا اور پھر بہت زیادہ ہونا اچھا ضرور ہے کہ ٹھیک ہے جتنا مرضی آپ کماؤ، جہاں چاہو جاؤ کماؤ اور لازمی کماؤ تاکہ تمہارا خاندان، تمہارے گھر والے، تمہاری فیملی اچھا گزارا کر سکے، بالکل کماؤ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تو دیکھو آگے چل کے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، چونکہ بات اسی پہ ہو رہی ہے، تھوڑا آگے چل کے اللہ جانتا ہے، اسی پارے میں فرمایا اللہ جانتا ہے کہ سب مسلمان دین کی تبلیغ نہیں کر سکیں گے، اس لیے فرمایا سب کو تو میں نہیں کہتا، اللہ فرماتا ہے اسی پارے میں سب کو تو میں نہیں کہتا، لیکن کچھ تم میں ایسے ہونے چاہیے جو ہمیشہ دین کی ترغیب دیتے رہیں اور لوگوں کو راہ راست پر چلاتے رہیں۔ خذ من اموالہم صدقۃ، ان سے زکوٰۃ لیں، تطہرہم، انہیں پاک کریں، وتزکیہم، ان کا تزکیہ کریں، بہا وصلی علیہم، اور ان کے لیے دعا کریں، تو کیا ہوگا؟ ان صلاتک سکن لہم، فرمایا محبوب آپ کی دعا ان کے لیے سکون کا باعث ہوگی۔ ہم کیوں حضور سے دعا لیتے ہیں، حضور کی بارگاہ کا وسیلہ لیتے ہیں؟ دعا اللہ نے قبول کرنی ہے، مدد اللہ نے کرنی ہے، لیکن یہ لوگ ایسا وسیلہ ہیں، محبوب کریم ایسا بڑا وسیلہ ہیں کہ ان کی بارگاہ تو وہ بارگاہ ہے کہ رب فرماتا ہے تو دعا کر۔ تو تھوڑا توجہ تو کریں اس آیت پر۔ میں آپ کو کہوں جی آپ دعا کریں میرے لیے، یہ اور بات ہے، آپ مجھے کہیں جی علامہ صاحب آپ دعا کریں، اور بات ہے، رب کہے جس سے ساری کائنات دعا کرتی ہے تو اور بات ہے۔ رب فرمائے ان صلاتک، تو دعا کر محبوب تیری دعا، یا اللہ تیرے کو نہ کریے کہ میں طریقہ دس رہا نا، وہ بھی میرے کو نہیں ہے، طریقہ یہ ہے ان صلاتک صلی علیہم، یہ دعا کرے تو سکون ملتا ہے، تسی کرو ہمیں نہ ہی ملے۔ ان صلاتک، محبوب آپ کی دعا سے انہیں سکن لہم، سکون پہنچتا ہے۔ آگے فرمایا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے مومنوں سے مال و جان کا سودا کر لیا ہے جنت کے بدلے میں۔ ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والفرقان، اللہ نے وعدہ کر لیا کیا؟ تم مال جان یہ میرے لیے خرچ کرو، جنت میں تمہیں عطا کر دوں گا۔ اور صحابہ کرام علیہ رضوان کی بقایا، اچھا یہ سودا کروا کون رہا ہے؟ میرے اور آپ کے آقا و مولا۔ دیکھیں سودا حضور کرا رہے ہیں، بھائی سودا کرنا ہے، جی جی یا رسول اللہ کرنا ہے، صدیق اکبر فرما رہے ہیں، عمر فاروق فرما رہے ہیں، مولا علی فرما رہے ہیں، جی سودا کرنا ہے۔ سودا یہ ہے، اللہ کہہ رہے ہیں ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، مال جان مینو دے دیو جنت لے لو۔ انہوں نے آخیا جی منظور ہے، جان بھی دیتے ہیں مال بھی دیتے ہیں، آپ جنت دے دیں۔ اللہ اکبر، اللہ یہ سمجھانا ہمیں ہے، ان کو تو جنتیں ملی ہوئی ہیں، اللہ نے بھی پہلے فرمایا ہوا، حضور نے بھی ہمیں سمجھانا ہے کہ اے مومنوں صبح قیامت تک آنے والوں، اگر چاہتے ہو کہ رب کی وہ جنت ملے جو ابدی نعمتوں سے مالا مال ہے، جہاں کوئی کمی نہیں ہے، تو پھر تمہیں دو کام کرنے، مال بھی مجھے دینا ہے، جان بھی۔ یہ جان کسی اور کے لیے نہیں خرچ کرنی، میرے لیے، مال کسی اور کی رضا کے لیے نہیں، میرے لیے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی رضا نصیب فرمائے۔ پھر فرمایا التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین۔ مومن کون ہے؟ فرمایا توبہ کرنے والے، عبادت کرنے والے، حمد کرنے والے اور رکوع کرنے والے، سجدے کرنے والے، امر بالمعروف کرنے والے، نہی عن المنکر برائی سے روکنے والے، اللہ کے حدود کی حفاظت کرنے والے، بشر المومنین، یہ ہے وہ خوشخبری جن کے لیے سنائی گئی ہے، یہ وہ مومن ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں تائب ہونے کی، عابد ہونے کی، اس کا ساجد اور حامد ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ یہ آخری دو آیتیں ہیں سورہ توبہ کی، میں جلدی اس لیے بیان کروں کہ دامن وقت کو گنجائش نہیں۔ فرمایا اے محبوب لقد جاءکم رسول، ان کو فرما دو کہ تمہارے پاس اللہ کا رسول آ گیا ہے، من انفسکم، جو تم میں سے ہی ہے، عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، جسے تمہارا مشکل میں پڑنا گراں گزرتا ہے۔ تم اگر یہاں تڑپو، وہ مدینے میں درد محسوس کرتا ہے کہ میرے امتی کو تکلیف ہوئی ہے۔ فرمایا کیوں؟ اس لیے کہ یہ مومنوں پر رؤوف بھی ہے، رحیم بھی ہے، اسے رحم آتا ہے اپنے مومنوں پر، مومنوں پر رؤوف بھی ہے، رحیم بھی۔ فَإِن تَوَلَّوْا، اور محبوب اگر لوگ تم سے منہ پھیرے نا، فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ، تو ٹینشن نہ لینا، تمہارے لیے اللہ کافی ہے۔